इवेंट्स विजिट वीजा क्या है कि ये एक मखसूस और आरजी एंट्री परमिट है। इसका मकसद सहूलत देना है, लेकिन ये वीजा किसी आम टूरिस्ट वीजा की तरह नहीं है, बल्कि ये अप्रूव्ड इवेंट से जुड़ा हुआ एक वीजा सिस्टम है। ये वीजा मिलता कैसे है? क्या आप खुद ऑनलाइन जाकर डायरेक्ट अप्लाई कर सकते हैं? तो जवाब है नहीं। इस वीजे की सबसे अच्छी बात जो है 30 दिन से या 60 दिन की मुद्दत के लिए हासिल किया जा सकता है। आप इसमें सिंगल एंट्री और मल्टीपल एंट्री दोनों ऑप्शन मौजूद हैं। कौन कौन से प्रोग्राम इस वीजे के जिम्मे में आते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आतिफ भट्टी और अगर अभी तक आपने मेरा जुनून को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन आप लाजमी दबा दीजिएगा ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। अगर आप मुत्तहिदा अरब अमारात यानी यूएई जाने का सोच रहे हैं या वहाँ जॉब, बिजनेस या किसी नई अपॉर्चुनिटी को देख रहे हैं तो आज की वीडियो आपके लिए इंतहाई अहम है। हाल ही में GDRFA दुबई यानी कि जनरल डायरेक्टरेट ऑफ आइडेंटिटी एंड फॉरेन अफेयर्स ने UAE के नए इवेंट्स वीज़ा जो विजिट वीज़ा है उससे मुतल्लिक तमाम तफसीलात और वजाहतें जारी कर दी हैं पूरी दुनिया के लिए। ये वीज़ा उन लोगों के लिए एक ज़बरदस्त तोहफ़ा है जो दुबई या अरब अमारात में होने वाली बड़ी नुमाइशों या कॉन्फ्रेंसेस, जितनी कॉन्फ्रेंस होती हैं वहाँ पे स्पोर्ट्स, तालीम और सकाफती इवेंट्स होते हैं, उनमें शिरकत करना चाहते हैं। आज की इस वीडियो में आपको बताऊँगा कि ये वीज़ा क्या है, इसकी मुद्दत कितनी है, ये कैसे मिलता है और ख़ास तौर पर पाकिस्तान के जितने भी कारोबारी अफराद हैं या फ्रीलांसर हैं यानी जो सिस्टम पे बैठ के, कंप्यूटर पे बैठ के फ्रीलांसिंग का काम करते हैं और मुलाजमत के ख्वाहिशमंद है यानी नौकरी हासिल करना चाहते हैं UAE में, उन अफराद को इससे कैसे फ़ायदा होगा और क्या फ़ायदा होगा। इसलिए वीडियो को आपने आखिर तक लाजमी देखना है ताकि कोई अहम मालूमात आपसे ना मिस ना हो जाए। मैंने एंड तक आपको तमाम तफसीलात बतानी शुरू से लेके। सबसे पहले ये समझते हैं कि आखिर ये इवेंट्स विजिट वीज़ा क्या है। तो मज़े की बात यह है कि ये एक मखसूस और आरजी एंट्री परमिट है, यानी एंट्री परमिट हो जाएगी आपकी जो कि काफ़ी अरसे तक चलेगी, जो वफाकी अथॉरिटी यानी ICPA की तरफ से इंट्रोड्यूस करवाई गई है। इसका मकसद दुनिया भर से आने वाले टूरिस्ट, एग्जीबिटर्स यानी जो एग्जीबिशंस करवाते हैं, स्पीकर्स यानी जो डिबेटर्स होते हैं और विजिटर्स जो वहाँ पर सियाह आते हैं, उनको अरब अमारात में होने वाले बड़े बड़े प्रोग्राम का हिस्सा बनने में सहूलत देना है। लेकिन ये वीज़ा किसी आम टूरिस्ट वीज़ा की तरह नहीं है, ये आपने ज़हन में रखना है, बल्कि ये अप्रूव्ड इवेंट से जुड़ा हुआ एक वीज़ा सिस्टम है। यानी जब कोई सरकारी या मंजूर शुदा प्राइवेट इदारा दुबई या UAE में कोई भी खास इवेंट मुनक्किद करता है तो वो इसके लिए वीज़ा कोटा हासिल करता है। यानी कि आपने अगर वहाँ पे कोई एग्जीबिशन करवानी है तो आपको एक कोटा मिलेगा, उसकी बेस पे आप लोगों को बुलाएंगे। तो बात करते हैं कि ये वीज़ा मिलता कैसे है। ठीक है, क्या आप खुद ऑनलाइन जाकर डायरेक्ट अप्लाई कर सकते हैं? तो जवाब है नहीं, यानी अभी ऐसा नहीं हो सकता, वरना कल तक मैं कहता था कि हाँ ये ऐसा हो जाता है, आपसे डायरेक्टली अप्लाई नहीं कर सकते। इस वीज़े का तरीक़ेकार ऑर्गेनाइज्ड लीड है, यानी इवेंट का ऑर्गेनाइजर जिसने इवेंट रखा होगा, जैसे मैंने बताया, उसका ऑर्गेनाइजर कोई भी हुकूमत का मंजूर शुदा इदारा या कंपनी जो इवेंट करवा रही है वो हुकूमत से शिरकत करने वालों के लिए यानी इसमें पार्टिसिपेट करने वालों के लिए एक कोटा मांगती है। मसलन के वो कहती है कि जी मुझे 100 या 500 अफराद का कोटा दे दीजिए जिन्हें मैं इनवाइट करूंगा यानी दावत दूंगा यहाँ पर आने के लिए ताकि वह इस एग्जीबिशन का या इस इवेंट का हिस्सा बन सके। उसके बाद ऑर्गेनाइजर आपको एक स्पॉन्सरशिप लेटर फराहम करेगा। ये बड़ा खास बात है, स्पॉन्सरशिप लेटर बहुत ज़रूरी है जिसमें इवेंट की तफसीलात और मुद्दत लिखी होती है। इस स्पॉन्सर लेटर और बेसिक डॉक्यूमेंट्स की मदद से ऑर्गेनाइजर के ज़रिए आपका जो वीज़ा है वो अप्लाई होता है। इस वीज़े की सबसे अच्छी बात जो है वो इसकी फ्लेक्सिबिलिटी है। ये बड़ी अच्छी बात है क्योंकि ये वीज़ा 30 दिन से या 60 दिन की मुद्दत के लिए हासिल किया जा सकता है। आप 1 महीना या 2 महीने के लिए इसको हासिल कर सकते हैं। इसमें सिंगल एंट्री यानी एक बार जाने की इजाज़त और मल्टीपल एंट्री यानी बार बार आने जाने की इजाज़त, दोनों ऑप्शंस मौजूद हैं। आपको जो चाहिए आप उस पर एक्सेप्ट करेंगे, आप उसको क्लिक करेंगे। और अगर आपका इवेंट लंबा है या आपको ज़्यादा वक्त चाहिए वहाँ पर गुजारने के लिए तो ये वीज़ा रीन्यू या फिर एक्सटेंड भी हो सकता है, जिसे हम कहते हैं। उसकी कुछ पैसे होते हैं कामा के तौर पे, वो आप वही बंदा देगा जो आपको स्पॉन्सर देगा। आप इस वीज़े पर अरब अमारात में तकरीबन 120 दिन तक रह सकते हैं। ठीक है, ये भी क्लियर हो गया। ख़ास तौर पर बिजनेसमैन और एग्जीबिटर्स के लिए मल्टीपल जो एंट्री वीज़ा है वो एक गेम चेंजर का काम करेगा क्योंकि वो एक ही वीज़े पर बार बार UAE आ जा सकते हैं। अब देखते हैं कि कौन कौन से प्रोग्राम्स इस वीज़े के ज़िम्मे में आते हैं, यानी आप किस किस तरीके से वहाँ जा सकते हैं। आपको ये भी तो बताना ज़रूरी है ना। आपके ज़हन में सवाल चल रहे होते हैं कि यार सानू दोस्तों से जाना किमें है। तो जी इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंसेस हो, समिट हो, इस जैसे कॉन्फ्रेंसेस हों या हेल्थ समिट्स हों, ट्रेड शोज़ हों, एग्जीबिशन ट्रेड्स हो, गारमेंट्स हो, इलेक्ट्रॉनिक्स वगैरह की जितनी भी एग्जीबिशंस हैं वहाँ पर अगर लगती है आप उसमें जा सकते हैं। सकाफती और तफरीही फेस्टिवल्स हों, स्पोर्ट्स मैचेस हों, म्यूज़िक या आर्ट फेस्टिवल्स हों, सब यहाँ पर होंगे। तालीमी फॉर्म्स में
یونیورسٹی جو ہوتے ہیں ان کے سمٹس ہوتے ہیں, تعلیمی سیمینارز ہوتے ہیں, مذہبی اور معاشی اجلاس میں, مختلف کمیونٹی اور اکنامک میٹنگز میں شرکت کا موقع آپ کو مل سکتا ہے. اب آتے ہیں کہ جی سب سے اہم سوال کی طرف کہ اس ویزے سے پاکستانیوں کو کیا فائدہ ہوگا, کیونکہ پاکستان میں سے تو جس سے جانا ہے اس نے تو یہ سوچنا ہے نا, اور کس کو فائدہ ہوگا اور کیا فائدہ ہو سکتا ہے. کیونکہ پاکستان سے ہزاروں افراد ہر سال دبئی اور یو اے ای جاتے ہیں, کوئی کاروبار کرنے جاتا ہے, کوئی نوکری تلاش کرنے جاتا ہے, بڑے لوگ ٹریڈر وہاں سیٹل بھی ہو رہے ہیں. اس ویزے کے پاکستانیوں کے لیے فائدہ سنیے گا, پاکستانی تاجروں کو اس کا سب سے بڑا فائدہ ہونے جا رہا ہے. ایکسپورٹرز جو ٹیکسٹائل کی ہیں انہیں فائدہ ہوگا, آئی ٹی سے ریلیٹڈ لوگوں کو, سرجیکل اور جتنے بھی سرجیکل سے ریلیٹڈ لوگ ہیں ان کو فائدہ ہوگا. وہ اب اس کے ذریعے اپنے انٹرنیشنل کلائنٹ سے مل سکتے ہیں. اگر کوئی پاکستانی کسی تعلیمی یا ٹیک ایونٹ کے ویزے پر دبئی جاتا ہے تو وہ نہ صرف ایونٹ میں شرکت کرتا ہے بلکہ وہیں موجود جتنی بھی انٹرنیشنل کمپنی ہیں ان کے نمائندوں سے آپ کی ڈائریکٹلی ملاقات ہوتی ہے. آپ خود اپنا نیٹ ورک ان کے ساتھ مضبوط کر سکتے ہیں, بنا سکتے ہیں, وہیں کمیونیکیشن کر سکتے ہیں, گپ شپ لگا سکتے ہیں, ایک دو میٹنگ رکھیں, بھائی چائے کافی میں ملیں, اس کے بعد ملازمت کے موقع آپ کے لیے وہاں پر بھی کھل جائیں گے. کیونکہ یہ ویزا ایونٹ آرگنائزر کی اسپانسرشپ پر ملتا ہے, میں پھر یہ بات کر رہا ہوں. اس لیے عام ٹورسٹ ویزے کی نسبت اس میں ریجیکشن کا خدشہ بہت کم ہوتا ہے, یعنی ناممکن ہے. جب اسپانسر آیا ہوتا ہے تو ریجیکشن نہیں ہوگی. اچھا جی, فری لانسرز اور آئی ٹی پروفیشنلز, پاکستان کی بڑی جو آئی ٹی کمیونٹی دبئی کی ٹیک نمائشیں ہیں جیسے کہ جسے جی ٹیکس کہتے ہیں, اس میں شرکت کر کے بھی آپ انٹرنیشنل کلائنٹس حاصل کر سکتے ہیں جو آئی ٹی سے ریلیٹڈ لوگ ہیں. اگر آپ بھی امارات میں اپنے بزنس یا کیریئر کو بڑھانا چاہتے ہیں تو دبئی اور یو اے ای میں ہونے والی نمائش اور جتنے بھی کانفرنس ان پہ آپ نے نظر رکھنی ہے, ان کو آپ نے بھیجنا ہے جی میں آنا چاہتا ہوں, مجھے انوائٹ کریں. یہ ویزا پاکستانیوں کے لیے بڑا ہی اہم موقع ثابت ہو سکتا ہے. اس کا فائدہ مختلف شعبوں سے تعلق رکھنے والے افراد کو ہو سکتا ہے, جیسے کہ میں نے پہلے بھی بتایا ہے, لیکن اس میں اگر میں مزید بھی اضافہ کروں تو میں بتا دوں کہ ٹیکسٹائل سے ریلیٹڈ لوگ, سرجیکل آلات سے ریلیٹڈ لوگ, رائس کا کاروبار کرتے ہیں, ایگریکلچر کا کاروبار کرتے ہیں, آئی ٹی سے ریلیٹڈ ہیں, آپ کوئی لیدر کا بزنس کرتے ہیں, چمڑے کی مصنوعات بناتے ہیں, اس کاروبار سے اگر آپ وابستہ ہیں آپ سب کو فائدہ ہونے والا ہے. کیونکہ یو اے دنیا کا ایک بہت بڑا بزنس ہب ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. پاکستانی تاجر ایونٹس ویزے کے ذریعے دبئی کے انٹرنیشنل ٹریڈ شوز میں اپنے سٹالز لگا سکتے ہیں, یا بطور وزٹر دنیا بھر کے جتنے بھی بائرز ہیں وہ وہاں پر موجود ہوں گے, پاکستانی ان سے مل سکتے ہیں, ان سے مل کر پاکستان کی ایکسپورٹ آرڈر آپ لوگ حاصل کر سکتے ہیں. ادھروں ملو ہوتے اتوں آرڈر لو. آئی ٹی پروفیشنل کے لوگ, فری لانسر کے لوگ, میں پھر بات کروں گا فری لانسنگ کا, اس سے بہت زیادہ اسکوپ جو ہے وہ یو اے ای اور دبئی میں ہے. دبئی میں جہاں پہ جی ٹیکس جیسے بڑے عالمی ٹیک ایونٹس جو ہوتے ہیں وہ ہوتے ہیں, ایونٹس وہاں پہ کروائے جاتے ہیں, اور پاکستانی فری لانسرز اور کمپنی مالکان جتنے بھی ہوں گے اس ویزے کے ذریعے ان ایونٹس میں شرکت کر کے غیر ملکی جتنے بھی کلائنٹس آپ کے انٹرنیشنل کلائنٹس ہیں جو میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا, اور انویسٹرز جو ہیں ان سے آپ ملاقات کر کے آپ ان سے کانٹیکٹ نمبر حاصل کر سکتے ہیں. یہ جاب ویزا نہیں ہے, میں پھر کلیئر کر دوں, لیکن ایونٹ ویزے پر دبئی جانے والے افراد ایونٹس اور کانفرنسز میں شرکت کرنے کے دوران مختلف کمپنی کے جتنے بھی ایچ آر وہاں پہ ڈائریکٹرز موجود ہوں گے, یا ایچ آر کا عملہ موجود ہوگا, یا ہیڈس موجود ہوں گے, آپ ان سے ملاقاتیں کر سکتے ہیں. نوکری کے لیے اپنی سی وی وہاں پر دے سکتے ہیں, آپ کا وہیں بیٹھے بیٹھے انٹرویو بھی ہو سکتا ہے, آپ سے گپ شپ کی جا سکتی ہے, وہیں کھڑے کر انٹرویو کر کے جو ہے یہ قانونی راستہ بھی ہے, آپ اپنی نوکری حاصل کر سکتے ہیں. یونیورسٹی کے طلبہ ہیں, اساتذہ ہیں اور ریسرچرز ہیں, تعلیمی سیمینارز ہیں, انٹرنیشنل ورک شاپس ہیں, سائنس ٹیکنالوجی فارمز ہیں, سب میں آپ شرکت کر سکتے ہیں. پھر انٹرنیشنل تعلیم کے جتنے بھی لوگوں کے رجحان ہیں اس کی اب آپ آگاہی یہاں پہ حاصل کر سکتے ہیں. اچھا, فنکار طبقہ ہو, کھلاڑی ہو, میڈیا پرسن ہو, آپ کے میرے جیسے, مطلب ہم تو میڈیا پرسن ہیں, ڈرامہ انڈسٹری کے سے ریلیٹڈ لوگ ہیں, کلچر گروپس ہیں, ایونٹ مینیجر ہیں, یو اے ای میں ہونے والی اسپورٹس کے جتنے بھی ایونٹس ہیں, کلچر جس میں کلچرل فیسٹیول سارا کچھ آتا ہے, تفریحی شوز آتے ہیں, بطور پاکستانی آپ ٹیلنٹ, مطلب پاکستانی ٹیلنٹ کے طور پر آپ آسانی سے اس میں شرکت کر سکتے ہیں. کیونکہ یہ ویزا ایونٹ آرگنائزر کی جانب سے پروسیس ہوتا ہے, میں پھر کہوں گا, اور اسپانسر ہوتا ہے, اس لیے عام ویزا کی نسبت اس ویزے میں ریجیکشن کے چانسز بالکل نہیں ہیں. اور پھر آخر میں کہوں گا کہ یہ ویزا آپ کو 120 دن کے لیے مل سکتا ہے, یا آپ کو 60 دن کے لیے مل سکتا ہے, یا آپ کو 30 دن کے لیے مل سکتا ہے. تو ان پاکستانیوں کے لیے بہت بہترین ہے جو بزنس کرنا چاہتے ہیں, یا وہ سمجھتے ہیں کہ جی ہم یو اے ای جائیں یا دبئی جائیں, اس سے پہلے ہماری نوکری ہو جائے. تو بھائی یہ اچھا موقع ہے کہ یہاں پر ایونٹس نکلنے ہیں, بہت زیادہ نکلے ہیں, اور یہ بڑی اچھی اپرچونیٹی یو اے ای اور دبئی نے دی ہے کہ آپ اس طرح کے ویزے پر آئیں, آپ ایونٹس ویزے پہ آئیں اور آگے اپنی جاب کو تلاش کریں, اپنے کاروبار کو مضبوط بنائیں. یہ بڑی بیسک انفارمیشن تھی جو آج کے بلاگ میں نے آپ کو دیا. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کو اس سے مزید اور انفارمیشن بھی چاہیے کہ کب تک اس کو اپلائی کر دینا ہے آپ لوگوں نے, اور کس ویب سائٹ پہ آپ نے اس پہ نظر رکھنی ہے, آپ نے کمنٹ میں مجھے لازمی بتانا ہے. تو بھائی اگلا بلاگ نا آپ کو اس کے اوپر بنا کے دے گا. تب تک آپ چینل کو سبسکرائب کر دیں, بیل آئیکن لازمی دبا دیجیے گا, اور دعاؤں میں اپنے بھائی عاطف بھٹی کو یاد رکھیں. اللہ حافظ.